अस्सलामुअलैकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़-ओ-अमान से होंगे, खुशबाश होंगे। आज भी 8 से 9 पॉइंट्स लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हो गई हूँ। लेकिन आज मैं आपको पहले रन डाउन नहीं बताऊंगी क्योंकि आज का पूरा व्लॉग आपके लिए सरप्राइज़ है, क्योंकि मैंने आज आपके साथ बहुत बड़ी बड़ी खबरें, बहुत बड़े बड़े स्कैंडल्स और कुछ इस तरह की खबरें शेयर करनी है कि आप खुशी के मारे ज़मीन से ऊपर ऊपर उछलेंगे जनाब जी। इतनी बड़ी बड़ी खबरें मैंने आपके साथ शेयर करनी है। तो चलिए जनाब, बिना टाइम वेस्ट किए शुरू करते हैं पहली खबर से। सबसे पहली खबर जो मैंने आज आपके साथ शेयर करनी है, जो कि इंतहाई अच्छी खबर है, वो ये है कि आपको पता है कि दरियाए सतलुज के पास जो हेड सुलेमान की है, वहाँ पे बहावल नगर का जो इलाका है, बहावल नगर के इलाके के जो गिरदोनवा के गांव हैं, ख़ासतौर पे मंचना आबाद का जो मेन गांव है, वहाँ पर आजकल सैलाब आया हुआ है बारिशों की वजह से। पाक फौज वहाँ पर इमदादी कार्रवाइयाँ कर रहे हैं। लेकिन ऐसा क्या हो गया है इस खबर के अंदर? ये आपको एक मामूली सी खबर लग रही होगी, लेकिन जब ये खबर मैं आपको पूरी सुनाऊंगी तो आप खुशी के मारे ना आसमान तक पहुंच जाएंगे। और पूरे भारत के जो सिख हजरात हैं वो इस वक्त अपनी अफवाज को, अपनी गवर्नमेंट को गालियां दे रहे हैं। यहाँ तक कि पूरे पंजाब के अंदर पाकिस्तान के झंडे लग गए हैं। यहाँ तक कि पंजाबी जो हैं वो मोदी की शक्ल नहीं देखना चाह रहे, और कनाडा से लेकर इंडिया तक पाक फौज के नारे लग रहे हैं। अब आप ये सोचेंगे कि ये क्या खबर जुनैर ने बताई कि पाकिस्तान के बहावल नगर के अंदर हेड सुलेमान की का जो वो पूरा है, वहाँ से पानी जो है पूरे गांव को जो है सैलाब उसमें आ गया है। पाक फौज जो है वो पाकिस्तानियों की मदद कर रहे हैं, लेकिन झंडे पाकिस्तान के जो हैं वो जाकर इंडिया में लग गए हैं। इंडिया के अंदर पाक फौज जिंदाबाद के नारे क्यों लग रहे हैं? इंडिया के अंदर जो है पाकिस्तान के झंडे क्यों लग रहे हैं? कनाडा के अंदर पाकिस्तान के नारे क्यों लग रहे हैं? उसके पीछे की जो असल कहानी है वो मैं आपके सामने रखने जा रही हूँ। जनाब अली, हुआ कुछ यूं है कि आपको पता है कि दरियाए सतलुज के पास जो हेड सुलेमान की है, यहाँ पर ये जो पानी आया है जो हमारे इलाकों के अंदर भी आ चुका है, असल में इस वक्त इंडिया का जो पंजाब है वहाँ पर बहुत ज़्यादा बारिशें होने की वजह से इंडिया का दिल्ली भी डूब गया, उनके बाकी शहर भी डूब गए। लेकिन पंजाब आपको पता है कि वो उनका मेन हब है जहाँ पर खेत उगते हैं, खलियान उगते हैं, अनाज उगता है। लेकिन हुआ क्या कि मोदी ने क्या किया कि भारत के अंदर जितने भी दूसरे शहर थे उनकी मदद तो करवाई अपने लोगों के थ्रू, अपनी पुलिस के थ्रू, या अपने जो भी उनके लोग हैं, क्योंकि उनकी फौज को तो मैंने कभी वहां पर इमदादी कार्रवाइयां करते नहीं देखा। लेकिन जो भारत का पंजाब का हिस्सा है वहां पर ना तो मोदी ने किसी किस्म की कोई इमदादी कार्रवाइयां करवाई, ना वहां पर कुछ किया। यहाँ तक कि भारत का जो पूरा पंजाब है वो डूब गया। लोग अपनी मदद आपके तहत वहां से बाहर निकले, खुद लोगों ने बोट्स मंगवाई और उसके बाद उन्होंने पाकिस्तान से रिक्वेस्ट की। इससे पहले कि वो पाकिस्तान से कोई रिक्वेस्ट करते, जनरल आसिम मुनीर ने एक अहसन कदम ये उठाया कि उन्होंने दरियाए सतलुज के पास जो हेड सुलेमान की है वहां पर जो हेड्स हैं उनको खोल दिया, और उसके बाद पानी का कुछ हिस्सा जो है वो पाकिस्तान में आ गया, जिसकी वजह से भारत का जो पंजाब है वो डूबने से बच गया। उसकी वजह से वहां से उनके इलाकों से पानी जो है वह निकलने में मदद मिली। और इसी वजह से जो भारतीय पंजाब के लोग हैं, सिख जो हजरात हैं, उन्होंने पूरे पंजाब के अंदर पाकिस्तान जिंदाबाद के ना सिर्फ नारे लगाए बल्कि पाकिस्तान के झंडे भी लगा दिए। उनमें से एक सिख जो हैं वो पाकिस्तान के बारे में क्या कह रहे हैं आप खुद ही सुन लीजिए। हाँ जी दोस्तों, सत श्री अकाल, सलाम अलैकुम, नमस्ते। दोस्तों, पिछे जो एक ਬੱਬੂ ਮਾਨ ਸਾਹਿਬ ਦਾ गीत आया सी कि पाकिस्तान तां वीर अपना नहीं तैनू खतरा चीन तो। वाकई सानू पाकिस्तान तो कोई खतरा नहीं। पाकिस्तान वालियां ने भरा होने का फर्ज निभा दिता। अपने सुलेमान हैड के 10 गेट खोल के पंजाब नू डुबणों बचा दिता। दोस्तों, पाकिस्तान वालियां ने जो भरा होने का फर्ज निभाया, साडा दिल तो सलूट आ। असी रिस्पैक्ट करते हैं उन्हां लोकां दी जिन्हां ने इन्ना फर्ज निभाया। बाकी वो कित्थे ने साडे अपने जिन्हां नू असी इंडियन कहने आ, साडे भरा हरियाणा, राजस्थान, गुजरात, महाराष्ट्र, ਜਿਹੜੇ ਜਦੋਂ ਸੋਕਾ ਪੈਂਦਾ ਉਦੋਂ ਤਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਸਾਨੂੰ ਵੀ ਜੀ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਪਾਣੀ ਲੈ ਕੇ ਦੇਵੋ, ਤੇ ਜਦੋਂ ਕੋਈ ਹੜ੍ਹ ਦੀ ਮਾਰ ਆਉਂਦੀ ਆ ਉਦੋਂ ਆਪਣੇ ਗੇਟ ਬੰਦ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਨੇ, ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿੱਥੇ ਲੁਕ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। ਕਿੱਥੇ ਨੇ ਉਹ ਬਾਬੇ ਜਿਹੜੇ ਹੱਥ ਲਾ ਕੇ ਬੰਦਾ ਜਿਉਂਦਾ ਕਰਨ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਨੇ? ਉਹ ਪਾਸਟਰ, ਉਹ ਸਰਸੇ ਵਾਲੇ, ਵਿਆਸ ਵਾਲੇ, ਉਹ ਪੀਰਾਂ ਦੀਆਂ ਚੌਂਕੀਆਂ ਲਾਉਣ ਵਾਲੇ ਲੋਕ, ਉਹ ਕਿੱਥੇ ਨੇ ਪੰਜਾਬੀ ਸਿੰਗਰ? कोई कम नहीं आया। जे कम आया तो पाकिस्तान आएगा। जी, साथ साथ स्क्रीन पे आपको नजर आ रहा होगा कि पूरे भारतीय पंजाब के अंदर अगर आप देखें तो पाकिस्तान के झंडे भी आपको नजर आ रहे होंगे। और अब बात कर लेते हैं पाकिस्तान के अंदर ये जो पानी फिर आया, इसकी वजह से पाकिस्तान के जिन इलाकों के अंदर खासतौर पर मंचनाबाद, बहावल नगर और उसके गिरदोनवा के जो इलाके हैं वो मुतासिर हुए। पाक फौज ने फौरी तौर पे अमल करते हुए जनाब जी क्या किया कि वहाँ पे रेस्क्यू के लिए वहाँ पे टीमें भेज दी, वहाँ पर
कश्तियां भेज दी, लोगों को उनके घरों से निकाल कर रेस्क्यू किया। स्क्रीन पे आपको साथ साथ क्लिप्स नजर आ रहे हैं। ये है हमारी वो पाक फौज जिसको गालियां देने के लिए 9 मई का वाकया करवाया न्याजी साहब ने। ये है वो हमारे पाक फौज। जब कोई भी हमारे मुल्क के अंदर हादसा होता है तो सबसे पहले पहुंचता है कौन? पाक फौज। सैलाब आए पहले कौन पहुंचे? पाक फौज। ज़लज़ला आए पहले कौन पहुंचे? पाक फौज। कोरोना आया तो सबसे पहले वेंटिलेटर्स किसने दिए थे? पाक फौज ने दिए थे। वैक्सीनेशंस किसने मंगवाई थी? पाक फौज ने। लेकिन अफसोस की बात यह है कि पहले ही पाक फौज को गालियां दे। बलूचिस्तान में पहले ही जंग छिड़ी हुई है और आप ये देखें कि ये जो हमारे लीडरान हैं ये किस तरह की हरकत करते हैं, और भारतीय पंजाब के अंदर पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे और हमारे झंडे लग गए हैं। और मज़ेदार बात यह है कि भारत जो है वो काफ़ी अरसे से सिखों के खिलाफ खालिस्तानी तहरीक को नाकाम करना चाहता था, लेकिन वो तहरीक अब मज़ीद उभर के सामने आ रही है। यहाँ तक कि कनाडा के अंदर जो है भारत ने बड़ी कोशिश की कि ये जो उनका रेफरेंडम है वो ना हो सके, लेकिन वहाँ पर वो रेफरेंडम या जो भी उनके इलेक्शंस हैं या वोट्स हैं वो चल रहे हैं और बड़े ही ज़ोरों शोरों से चल रहे हैं। तो ये एक अच्छी खबर मैंने आपको ये दी है कि भारत भी अब पाकिस्तानी फौज की गुन गा रहा है, पाकिस्तान के गुन गा रहा है और उनकी अपनी हुकूमतों को गालियां दे रहा है। अब चलते हैं जनाब जी अगली खबर की तरफ। अगली खबर भी पाक फौज के हवाले से है। आपको पता है कि 75 साल तारीख में आज तक कभी भी ऐसा नहीं हुआ कि हमारा कोई आर्मी चीफ जब बनता है तो सबसे पहला जो उसका दौरा होता है वो दौरा होता है अमेरिका का। जनरल आसिम मुनीर वो पहली शख्सियत है जो जब से आर्मी चीफ बने हैं उन्होंने सबसे पहला जो दौरा किया वो चाइना का किया। उन्होंने डॉलर्स में ट्रेड के बजाय पाकिस्तान के साथ जो उनकी ट्रेड है उसको युआन, उनकी जो करेंसी है, उसमें शुरू कर दिया। और फिर दूसरा दौरा उन्होंने जो किया वो ओमान का किया। और तीसरा दौरा जो करके अभी आए हैं आर्मी चीफ वो ईरान का है। और ईरान के साथ जो पाकिस्तान के तनाज़ात चल रहे हैं, जो सिक्योरिटी के मामलात हैं, उसको क्लियर करने के लिए बड़ा कामयाब दौरा करके आए हैं। और उनकी जो तस्वीर आपको साथ साथ स्क्रीन पर नज़र आ रही हैं उसकी वजह से दुश्मनों के सीनों पे मोंग दली जा रही है, क्योंकि इतनी मुश्किल से उन्होंने पाकिस्तान ईरान के साथ जो ताल्लुकात हैं वो ख़राब करवाए थे। लेकिन आप देखें कि आर्मी चीफ की ये कामयाबी है। अब चलते हैं जी अगली खबर की तरफ। अगली खबर जो है वो जस्टिस मुज़ाहिर नकवी के हवाले से है और बहुत बड़ी खबर है। वो खबर ये है जनाब जी कि जस्टिस मुज़ाहिर नकवी जो हैं उनके करोड़ों रुपए की जायदादें निकल आई हैं। गुजरांवाला में उनका एक प्लाजा निकल आया है। लाहौर में 35 करोड़ की उनकी प्रॉपर्टी निकली है जो गुलबर्ग के अंदर है। और ये सब कुछ बता रहे हैं एडवोकेट मियां दाऊद। मैं उनकी ज़बानी आपको सुनवाती हूँ। और साथ ही उन्होंने ये भी बताया कि उनकी जो बेटी है वो बैरून मुल्क तालीम हासिल कर रही हैं, और ना सिर्फ तालीम हासिल कर रही हैं बल्कि जो जस्टिस मुज़ाहिर नकवी हैं ये पाउंड्स में और डॉलर्स में उनकी फ़ी पे कर रहे हैं अपने फ्रंट मैन के थ्रू। क्या कह रहे हैं खुद ही सुन लीजिए। ये इस्तदा की है कि इस मामले की जो है वो तहकीकात करवाई जाए। इसके अलावा मोअज़्ज़ज़ जज साहब ने अपने जब से वो सुप्रीम कोर्ट के अंदर तैनात हुए हैं तब से लेकर आज के दिन तक उनकी जो असासे हैं, उनकी जो जायदादें हैं और उनके बच्चों की, उनकी फैमिली की जो जायदादें हैं वो उनकी आमदन से कई 100 गुना ज्यादा जाकर जो है वो ज़ाहिर हो रही हैं। जैसे कि रिसेंटली मोअज़्ज़ज़ जज साहब ने 2022 जून को लाहौर कैंट के अंदर एक प्लॉट जो है वो खरीदा और वो कम से कम जो है वो 35 करोड़ रुपए का प्लॉट बनता है। लेकिन एक सुप्रीम कोर्ट के जज की तनख्वाह बहुत ज्यादा अगर अलाउंसेस डालकर भी की जाए तो वो 15 लाख रुपए बनती है। एक 15 लाख रुपए तनख्वाह लेने वाले जज साहब जो है वो 35 करोड़ रुपए की जो जायदाद है वो कैसे खरीद सकते हैं। जज साहब की जो साहबजादी हैं उनकी बैरून मुल्क तालीम के अखराजात के लिए इंटरनेशनल बैंक अकाउंट से 10,000 पाउंड की जो अदायगी की गई है वो दस्तावेजाती सबूत जो है वो भी हमने अपने इस रेफरेंस के साथ मुंसलिक किए हैं। इसलिए हमारी सुप्रीम जुडिशल काउंसिल से ये इस्तदा है कि उसकी तहकीकात जो है वो की जानी चाहिए। जी तो जनाब अब चलते हैं जी अगली खबर की तरफ। अगली खबर ये है कि मैं आपको शेख रशीद साहब के बारे में कुछ बताना चाहती हूँ। पहले मैं उनका एक क्लिप आपको दिखा दूँ कि वो क्या कहा करते थे। मैं झूल जाऊंगा, जेल चला जाऊंगा, क्या कहते थे, जरा सुनिए। मेरा भाई बहादुर आदमी बहादुर होता है। अगर मुझे मौत के तख्ते पे भी लटकना पड़े मैं प्रेफर करूंगा। मैं अल्लाह के पाक घर से आया हूँ, अल्लाह मुझे हर किस्म की मुसीबत से बचाए। 27 में मैं रोजा रसूल पे और खाना काबा से हो गया। मैं अडाला जेल में फांसी लगना कबूल करूंगा। ये रिकॉर्ड रख लें, ये भगोड़े हैं। जी तो शेख रशीद के बारे में अब जो नई खबर है वो ये है, उनको नैब पिंडी ने तलब किया हुआ था
وہ خود تو پیش نہیں ہوئے کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ مفرور ہیں. وہ کہاں گئی جیل ہتھ کڑی اور وہ سسرال والی باتیں, زیور والی باتیں کہ ہتھ کڑی میرا زیور ہے, جیل میرا سسرال ہے, میں جھول جاؤں گا, میں مر جاؤں گا, میں کھپ جاؤں گا, میں اس کو نہیں چھوڑوں گا, نیازی کو نہیں چھوڑوں گا, مطلب چھوڑوں گا سے مراد کہ اس کا وفادار رہوں گا. تو وہ خود بھاگے ہوئے ہیں, میں نے ان کا سراغ لگا لیا کہ وہ کہاں ہیں. لیکن اس سے پہلے میں آپ کو یہ بتا دوں کہ نیب پنڈی نے جب ان کو بلایا 190 ملین پاؤنڈ کیس کے اندر جو انہوں نے کابینہ کے اندر اس کو جو ہے منظور کروایا تھا بل کو, اس کے اندر جو ان کی پارٹیسپیشن تھی اس سے وہ مکر گئے. ان کے وکیل نے جناب جی عدالت میں پیش ہو کے کہا کہ شیخ رشید کا یہ کہنا ہے کہ میں تو اس دن موجود ہی نہیں تھا, جبکہ شیخ رشید کے آن ریکارڈ ویڈیوز موجود ہیں جس میں انہوں نے کہا کہ میں موجود تھا کابینہ کے اندر جب یہ بل پاس کرایا گیا تو اس وقت میں وہاں پر تھا. لیکن اب شیخ رشید اپنے وکیل کے تھرو کہہ رہے ہیں کہ مجھے تو پتہ ہی نہیں ہے کہ القادر یونیورسٹی کا یہ جو 190 ملین پاؤنڈ کا انہوں نے کابینہ سے منظور کرایا تھا, اس کے بارے میں مجھے کچھ معلوم ہی نہیں ہے. تو مطلب جھوٹ کے کوئی پیر نہیں ہوتے بہرحال. اور میں آپ کو یہ بتاؤں کہ شیخ رشید کا سراغ لگا لیا گیا ہے. وہ کہہ رہے تھے نا پچھلے دنوں کہ میں پتہ نہیں کئی 100 کلومیٹر جو ہے وہ سفر کر کے پھر کہیں پہنچتا ہوں, پھر وہاں سے جا کے میں اپنا ٹویٹ داغتا ہوں. تو جناب عالی آپ کو اچھی طریقے سے یاد ہوگا شیخ رشید جو ہیں ان سے ماضی میں ایک صحافی نے سوال پوچھا آپ شادی کیوں نہیں کرتے, تو انہوں نے ایک بڑا بیہودہ جواب دیا تھا. انہوں نے کہا تھا کہ جب دودھ بازار میں مل جاتا ہو تو گھر میں بھینس باندھنے کی کیا ضرورت ہے. انہی شیخ رشید صاحب کی کہی ہوئی بات ان کے آگے آ گئی ہے, انہوں نے بھینسیں اب اپنے گھر میں باندھ لی ہیں. اور وہ جو دودھ کی بات کر رہے تھے وہ بوتلوں میں ڈال کے اب ان بھینسوں کو پلا رہے ہیں جو اسکرین پہ آپ کو نظر آ رہی ہیں. یعنی شیخ رشید صاحب آج کل فراغت کے دنوں میں بھینسیں رکھ کے باڑے میں بیٹھ کے بھینسوں کے بچوں کو دودھ پلا رہے ہیں. یہ ہے جی شیخ رشید کی اصلیت. بہرحال اب چلتے ہیں جی اگلی خبر کی طرف. اگلی خبر نیازی صاحب کے بغیر تو کمپلیٹ ہوتی نہیں ہے کیونکہ نیازی صاحب اتنے جھوٹ بولتے ہیں کہ جب تک میں آپ کو اگلی خبر دیتی ہوں پچھلے والے جھوٹ جو ہیں لوگ بھول چکے ہوتے ہیں, اس لیے وہ بار بار آپ کو ریمائنڈر دینا بڑا ضروری ہوتا ہے. ان کا ایک گریڈ ویڈیو آپ کو دکھانا چاہتی ہوں جس میں وہ فوج کے خلاف بولنے والے کو سب سے پہلے غدار کہا کرتے تھے, پھر وہ خود ہی بولنا شروع ہو گئے. پھر انہوں نے کیا کیا کہانیاں ہمیں سنائی, پاکستانیوں کو کیسے کیسے بیوقوف بنایا. کہا کرتے تھے موصوف کہ پاکستان جب بنا تھا تو پاکستان کی آبادی 40 کروڑ تھی اور اب 22 کروڑ ہے. کیا کیا کہانیاں سناتے تھے کہتے, اور اب کیا کہہ رہے ہیں کہ نیب نے بلایا تو میں نے ان کو یہ کہہ دیا, میں نے ان کو وہ کہہ دیا. کیا کہہ رہے ہیں خود ہی سن لیجیے. کیا پاکستان کے آرمی چیف اور آئی ایس آئی چیف کو آپ ہٹ کر رہے ہیں اور فوج کو کہہ رہے ہیں کہ ان کے خلاف بغاوت کرو. تو کیا سمجھتے ہیں آپ یہ غداری ہے؟ غداری یعنی نہیں, ہمارے پرائم منسٹر کیا سمجھتے ہیں؟ میں تو اپنے سے کہیں سے حیران ہوتا ہوں. وہ کہتے ہیں نہیں جی ہمارے یہاں ہم غدار کسی, اس سے بڑی غداری آپ یہ کیا کہہ رہے تھے. آپ جب کہہ رہے ہیں کہ آرمی چیف اور آئی ایس آئی چیف فوج کو کہہ رہے ہیں کہ یہ دو گندے ہیں باقی سے فوج ٹھیک ہے, آپ یہی کہہ رہے ہیں نا کہ فوج ریپلے. اب کیا فوج کو ایک ڈیموکریٹک پولیٹیکل پارٹی ہے جو نو کانفیڈنس پوشن کرے گی؟ فوج کو آپ کہہ رہے ہیں کیوں کریں ان کے اگینسٹ؟ آپ فوج کو کہہ رہے ہیں کہ آرمی چیف کے خلاف بغاوت کرو. مجھے جو آج سوالوں سے چیز سامنے آئی وہ کیا تھی, مجھے کہتے جی آپ کے لوگ کیوں گئے وہاں, کنٹونمنٹ میں کیوں گئے, تو فلانی جگہ کیوں گئے, آپ نے پہلے سے تیار کیا ہوا تھا. میں نے ان سے پوچھا کہ جب مجھے کمانڈو ایکشن سے اٹھایا جا رہا ہے وہاں تو کدھر جانا تھا لوگوں نے پروٹیسٹ کرنے؟ تو اس کی باتوں سے مجھے یہ لگا کہ آپ کو پرامن احتجاج کرنے کی اجازت نہیں ہے کہیں جی ایچ کیو کے سامنے یا کنٹونمنٹ کے سامنے. آپ یہ سوچیں کہ پاکستان کی آبادی 40 کروڑ تھی, جب پاکستان بنا ہے تو اس کی آبادی 40 کروڑ تھی, آج 22 کروڑ ہے. بہرحال نیازی صاحب کے کیا کہنے, چلتے ہیں چھوڑے جی اگلی خبر کی طرف. اگلی خبر, اچھی خبر وہ یہ ہے کہ پی ٹی آئی کے 2 ایم پی اے گرفتار ہو گئے ہیں. 9 مئی کے واقعات میں یہ مفرور تھے اور جب یہ عدالت کے اندر پیش ہوئے تو احاطۂ عدالت سے ہی ان کو گرفتار کر لیا گیا. ان دونوں کے نام میں آپ کو بتا دیتی ہوں, ایک تھے ملک واجد اور دوسرے تھے ارباب وسیم. اب پھینٹی پروگرام کے لیے جناب جی اندر جا چکے ہیں اور پکڑے جا چکے ہیں. تو آخر بکرے کی ماں کب تک خیر منائے گی, ایک دن تو چھری کے نیچے آئے گی. بہرحال اب چلتے ہیں جی اگلی خبر کی طرف. اگلی خبر پہ چلتے ہیں, وہ تو آپ کو پتہ ہی ہے کہ پی ٹی آئی کے تقریباً تمام جو ممبران ہیں وہ چھوڑ کے جا رہے ہیں. فیصل واؤڈا کی خبر سچ ثابت ہو رہی ہے کہ جب تک الیکشنز آنے ہیں پی ٹی آئی میں صرف نیازی صاحب نے اکیلے رہ جانا ہے, اور نیازی صاحب نے تبھی جو ہے نا وہ آپ کو نئی نئی کہانیاں سنا رہے ہونا ہے. پی ٹی آئی کو پھر سے ایک دھچکا لگا ہے اور وہ یہ لگا ہے جناب ڈیرہ اسماعیل کے جو جنرل سیکریٹری تھے پی ٹی آئی کے ایڈوکیٹ ثناء اللہ عرف کاکا شاہ,
ان کا نام تھا, انہوں نے بھی علیحدگی اختیار کر لیا. جب ان سے پوچھا گیا کہ آپ نے پی ٹی آئی سے علیحدگی کیوں اختیار کیا ہے, تو انہوں نے یہ کہا کہ جناب جو لیڈر ہوتا ہے وہ ہمیشہ آگے فرنٹ پہ رہ کر لوگوں کو لیڈ کرتا ہے. یہ کیسا لیڈر ہے جو خود چھپ کے بیٹھ جاتا ہے, زمان پارک سے باہر نہیں نکلتا اور لوگوں کو آرڈرز جاری کرتا رہتا ہے. دیٹس وائی انہوں نے کہا کہ میں بہت ہی بدزن ہو گیا ہوں اور میں پارٹی کو چھوڑ رہا ہوں. اب بہرحال چلتے ہیں جناب جی اگلی ویڈیو کی طرف. تو اگلی ویڈیو میں نے جو آپ کے ساتھ شیئر کرنی ہے وہ ہے جناب عالی اون چودھری کی, کہ اون چودھری کہہ رہے ہیں, انہوں نے پھر سے اپنا ایک انٹرویو دیا ہے اور وہ کہہ رہے ہیں کہ بشرا بی بی کے بارے میں نیازی صاحب جو ہیں وہ عدالت میں بھی آتے ہیں, نیب میں بھی آتے ہیں, تو وہ کہتے ہیں کہ بشرا بی بی کو استثنا دیا جائے کیونکہ وہ ایک گھریلو خاتون ہے, ان کا سیاست سے کوئی لینا دینا نہیں. جبکہ حقیقت یہ ہے کہ نیازی صاحب کو چلانے والی اور ان کی آگے سے سیاست کو چلانے والی اور ان کی پارٹی کو چلانے والی اور سب کو آرڈرز جاری کرنے والی کون ہے, وہ بشرا بی بی ہیں. اور اس کے بارے میں صرف اون چودھری نے نہیں کہا, اس سے پہلے علیم خان کہہ چکے ہیں, جہانگیر ترین کہہ چکے ہیں, فردوس عاشقہ وان کہہ چکی ہیں, اور اب اون چودھری بھی کہہ رہے ہیں. کیا کہہ رہے ہیں خود ہی سن لیجئے. آپ کے پاس ثبوت کے طور پر عمران خان صاحب کا وہ ٹیکسٹ موجود ہے جس میں انہوں نے کہا کہ آپ نے نہیں آنا ہے, خواب دیکھا ہے بشرا بی بی نے؟ جی بالکل ہے میرے پاس, وہ آج بھی ہے. یہ بار بار کہا جاتا ہے کہ وہ گھریلو خاتون ہیں, انہیں نہیں لے کے آنا چاہیے, انہیں نہیں گھسیٹنا چاہیے, یہ بار بار ظاہر تحریک انصاف کہتی ہے. مگر دوسری طرف سے اعتراض یہ ہے اور الزام یہ ہے, اور ظاہر کچھ آڈیو لیکس بھی آئی ہیں, کہ اصل میں تو معاملات بشرا بی بی چلاتی ہیں. کیا یہ درست ہے؟ آپ نے دیکھی ہیں, آڈیوز میں بھی دیکھی ہیں آپ نے, سب کو سب پتہ ہی ہے. اور یہ ایکچولی حقیقت بھی یہی تھی. اور پنجاب میں جس طرح وہ فرا گوگی انفلوئنس کرتی تھی اور جمیل گجر کرتے تھے, تو وہ اپنی حیثیت سے تو نہیں کرتے تھے نا. یہ سازش صرف یہیں تک نہیں رکتی, بلکہ نیازی صاحب کے اپنے ہی, وہ کہتے ہیں نا اپنے ہی گراتے ہیں نشے من پہ بجلیاں, تو وہ اپنے ہی گراتے ہیں نشے من پہ بجلیوں میں. سب سے آگے جو آتے ہیں وہ فیاض الحسن چوہان آتے ہیں. ان کی تو زبان کو میں کہتی ہوں لگام میں نہیں لگ رہی, ہر روز ایک نیا شوشہ چھوڑتے ہیں, مطلب آ کے ایسی کہانی سناتے ہیں وہ کہ آپ کے 14 طبق روشن ہو جاتے ہیں. اب فیاض الحسن چوہان نے جناب جی پھر سے 2-3 باتیں کی ہیں جس میں انہوں نے سر فہرست یہ کہا ہے کہ مولانا فضل الرحمان کی جو مدرسے ہیں ان کے باہر بھی توڑ پھوڑ کرنے کا پلان تھا نیازی کا. اور فیاض الحسن چوہان نے یہ بھی کہا ہے کہ نیازی صاحب نے ہمیں پہلے ہی بتا دیا تھا کہ جب ہم الیکشنز جیتیں گے تو اس کے بعد ہم نے اسرائیل کو تسلیم کرنا ہے. اور اسرائیل کو تسلیم کرنے کے لیے احمد قریشی کا بھی میں آپ کو وٹنس سنواتی ہوں. ایز وٹنس وہ بتا رہے ہیں کہ کس طرح سے نیازی صاحب نے اسرائیل کو جو ہے وہ تسلیم کرنے کے لیے جب وہ گئے تھے بیرون ملک, تو وہاں پر ان کے سامنے ان سے پوچھا گیا تھا کہ کب آپ دستخط کرنے جا رہے ہیں. تو میں چاہتی ہوں کہ فیاض الحسن چوہان کا میں اسرائیل سے ریلیٹڈ آپ کو کلپ بھی دکھاؤں, اور مولانا فضل الرحمان کے مدرسوں کے باہر جو توڑ پھوڑ کا پلان تھا وہ بھی آپ کو سنواؤں, اور یہ بھی کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ بندے کو بھی انہوں نے نیازی صاحب نے اسرائیل بھیجا تھا. اور طل حبیب والی کا پوری کہانی تو میں نے آپ کے سامنے ویسے ہی رکھی ہے, تو یہ ذرا آپ ملاحظہ فرمائیے. 14 فروری شام 6:30 بجے جب چیئرمین پی ٹی آئی رہا ہو کر واپس آئے تو پہلی زوم میٹنگ کے اندر یہ کہے کہ اب جناب آپ نے مولوی فضل الرحمان کے مدرسوں کے باہر مظاہرے اور جناب مار دھاڑ شروع کرنی ہے. تو اسرائیلی لابی کی اگر چیخیں نکلی ہیں تو بنیادی طور پر کیوں نکلی؟ 9 مئی کے واقعات کے بعد پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ نے جب طے کر لیا کہ اب ہم نے یہ چیز نہیں چلنے دینی, اور ہارڈلی اس کو جناب بڑے ہارڈ وے کے اندر جناب پریس کر دیا, انہیں سمجھ آ گئی کہ ایجنڈا فلاپ ہو گیا ہے, انہیں سمجھ آ گئی کہ پلاننگ ساری فلاپ ہو گئی ہے, انہیں سمجھ آ گئی کہ اب یہ پلاننگ مزید چلے گی نہیں. تو وہ بے ساختہ جس ملک کے ساتھ تمہارا سفارتی تعلقات تھے, جس کو تم نہیں مانتے, جس کو جو تمہیں نہیں مانتا. اور آپ ذرا احمد قریشی کو بھی سن لیں کہ وہ کیا فرما رہے ہیں. ہمارے حکومت کے اندر جن کو معلوم ہے کہ اس وقت جو ہے پرائم منسٹر آف پاکستان کے ساتھ واشنگٹن میں یہ بات ہوئی کہ آیا پرائم منسٹر عمران خان صاحب آپ اسرائیل کے ساتھ تعلقات کر سکتے ہیں اور کب کریں گے, اور آپ دستخط کب کرنے جا رہے ہیں ابراہیم اکارڈز کے اوپر, آپ کب شامل ہونے جا رہے ہیں یو ای کے ساتھ اور بحرین کے ساتھ. تو جناب یہ تھا آج کا ویڈیو, آئی ہوپ کہ آپ کو پسند آیا ہوگا. باری ہے جی آپ لوگوں کی, آئی کامنٹ سیکشن میں مجھے بتائیے کہ بھارتی پنجاب کے اندر پاکستان کے جھنڈے لگنا کیسا ہے, اور پاکستان زندہ باد, پاک فوج زندہ باد کے نعرے پورے بھارتی پنجاب کے اندر لگ رہے ہیں. جو خبر میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیا اس کے بارے میں ضرور بتائیے گا کہ شیخ رشید آج کل بھینسوں کو دودھ پلانے میں مصروف ہیں, اور خود وہ جو دعوے اور قصے اور واقعات سنایا کرتے تھے وہ اب
کہاں سے کہاں پہنچ گئے ہیں اس کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے؟ نازی صاحب کے جو ثبوت آج آپ کو میں نے دکھائے اس کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے؟ فیاض الحسن چوہان اون چودھری کے جو میں نے آج آپ کو کلپس دکھائے ہیں بطور ثبوت اس کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے؟ اور مجھے بتائیے کہ جسٹس مظاہر نقوی کے حوالے سے جو میں نے خبریں آج آپ کے ساتھ شیئر کی ہیں اس کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے؟ اور مجھے بتائیے کہ امریکہ کا دورہ نہ کرنے والے عاصم منیر مختلف ممالک کا دورہ کریں جس کی وجہ سے امریکہ کے سینے پہ مونگ دلی جاری ہے، اس کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے؟ اور باقی جو خبریں اور خوشخبریاں میں نے آج آپ کے ساتھ شیئر کی ہیں، خاص طور پہ پی ٹی آئی کے جو ایم پی ایس پکڑے گئے ہیں اور خاص طور پہ جو لوگ پارٹیاں چھوڑ کر جا رہے ہیں ان کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے؟ ان تمام خبروں کے بارے میں آپ جو کچھ بھی سوچتے سمجھتے ہیں آئیے کمنٹ سیکشن میں شیئر کیجیے، پرسنلی جواب دوں گی۔ مزید خبریں، ولاگز، انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنا ہرگز مت بھولیے گا۔ چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا، اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔